درود مقرب حضرت رضیف بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جو شخص درود مقرب پڑھے اسے آخرت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت لازماً نصیب ہوگی. جو شخص یہ چاہے کہ قیامت کے روز اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو تو اسے چاہیے کہ یہ درود روزانہ بعد نماز فجر 41 مرتبہ پڑھے. درود پاک. اللہم صلی علی محمد و انزل المقعد المقرب عندک یوم القیامہ. ترجمہ: اے اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیج اور قیامت کے دن انہیں بلند مقام پر بیٹھا جو تیرے نزدیک مقرب ہو. صلی اللہ علیہ حبیب محمد علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ حبیب محمد علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ حبیب محمد علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو درود پاک پڑھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. صلی اللہ علیہ حبیب محمد علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ حبیب محمد علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ حبیب محمد علیہ وسلم.